صلی علی نبینا صلی قربان یا رسول بر آئے میرے دل پہ بے ارمان یا رسول بر آئے میرے دل پہ بے ارمان یا رسول رسول اللہ رسول اللہ مشکل کشا ہے آپ امیر آپ کا غلام مشکل کشا ہے آپ امیر آپ کا غلام اب اس کی مشکل بھی ہو آسان یا رسول اب اس کی مشکل بھی ہو آسان یا رسول صلی اللہ مکی مدنی ہے ختم رسول مکی مدنی کون ہے میں تم سا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں ہے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا تمہاری ہے آقا یہ شاہ تمہاری
یہ شعر آپ کی نظر ہے یار غار یار مزار سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ابا بکر میرے آقا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہتے ہیں دیتے گے مثالیں یاری کی محمود و عیاض کی دنیا میں دیتے گے مثالیں الفت کی یاری کی محمود و عیاض کی دنیا میں محمود و عیاض کی دنیا میں مدفن ہے جو پہلوے سرور میں مدفن ہے جو پہلوے سرور میں مدفن ہے جو پہلوے سرور میں اس یار کے جیسا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں دیتے مثال الفت کی یاری کی یوں لوگ زمانے میں اکثر زمانے میں اکثر پر مدفن ہے جو پہلوے سرور میں اس یار کے جیسا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں اے ختم رسول مکی مدنی تیرے سوا محبوب خدا